سینے سے کھلا ہوا ہے کریم کا در بھرے خزانے لوٹا رہے ہیں بھرے خزانے لوٹا رہے ہیں نگاہ رحمت اٹھی ہوئی ہے بروز محشر وقت پرسش ہمیں جو دیکھا فرشتے بولے بروز محشر وقت پر فرشتے بولے ادھر پریشان کیوں کھڑے ہو تمہیں تو آقا بلا رہے ہیں تمہیں تو آقا بلا رہے نہ ان کے جیسا عظیم دیکھا نہ ایسا در یتیم دیکھا یتیم دیکھا زمانہ ٹھکرا رہا ہے جن کو انہیں وہ سینے لگا رہے ہیں انہیں وہ سینے لگا رہے ہیں نگاہ اٹھی ہوئی ہے میں اپنے خیر الورا عطا کے صدقے میں ان کی شان عطا کے صدقے بھرا ہے عیبوں سے میرا دامن اور حضور پھر بھی نبھا رہے آ رہے ہیں نگاہ رحمت اٹھی ہوئی ہے بنے گا جانے کا پھر چلو مدینے
مدینے والے بلا رہے ہیں مدینے والے بلا رہے ہیں نگاہ رحمت اٹھی ہوئی ہے وہ سب کی بگڑی بنا کا در بھرے خزانے